दाता जग के ओ परखनहारे रग रग के ओ बिन बाप के ओ बिन माँ के मालिक दिल के मालिक जाके सुखी शाख में को पल फोड़े गिली डाल के पत्ते तोड़े जो चाहे तो कर दे पल में चाहे आग लगा दे जल में ओ जगदाता दाता जग के ओ परखनहारे रग रग के ओ बिन बाप के ओ बिन माँ के मालिक दिल के मालिक जाके। बहुत हौसले के साथ आप लोग बैठिए, चूंकि हौसला टूट चुका है खाने का, बीच में जो सिलसिला हो गया इससे जलसे का हौसला टूट गया है। छोटा सा मजमा ज़रूर है लेकिन हौसले के साथ अगर बैठेगा मैं कामयाब हो जाऊंगा। मैं आपका आखिरी मुकर्रिर हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अदब से सुनिएगा। माइक वाले से दरखास्त है, आपका माइक बहुत अच्छा है, थोड़ा आवाज़ को बढ़ाइए, थोड़ा सा आवाज़ को बढ़ाइए, आपका माइक बहुत अच्छा काम कर रहा है। मजमा टूटा हुआ है, हौसले के साथ आप लोग बैठे हैं। अल्लाह करे इस जलसे को कबूलियत की घड़ी में अल्लाह कबूल फरमाए, मुल्क से बेचैनी को दूर फरमाए, मुल्क की आग को अल्लाह अमन में तब्दील फरमाए। सुनने के लिए मुकम्मल तैयार है? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह सवालों से मैं अपने पैगाम को शुरू करने के लिए जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अदब के साथ आप लोग बैठे हैं। अल्लाह आपको खुश नसीब फरमाए। बहुत जलसा आपका छोटा हो चुका है, बिल्कुल साहिल पर कश्ती लगने वाली है, जलसा आपका बिल्कुल छोटा हो चुका है। थोड़ा माइक की आवाज़ को बढ़ाइए, माइक बहुत अच्छा है आपका, बहुत अच्छा। सवालों से मैं अपने पैगाम को शुरू करने के लिए जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बेचैनी परेशानी में फ़र्क क्या है? बेचैनी किसको कहते हैं, परेशानी किसको कहते हैं? परेशानी किसके साथ होती है, बेचैनी किसके साथ होती है? पहला सवाल, बेचैनी परेशानी में फ़र्क क्या है? बेचैनी किसको कहते हैं, परेशानी किसको कहते हैं? परेशानी किसके साथ होती है, बेचैनी किसके साथ होती है? पहला सवाल। मुल्क के हालात ख़राब हैं, ये हालात मुसलमानों का इम्तिहान है या मुसलमानों के गुनाहों की सज़ा है? कैसे पता चलेगा कि मुसलमानों का इम्तिहान है, मुसलमानों के गुनाहों की सज़ा है, गुनाहों की सज़ा है, मुसलमानों का इम्तिहान है? कैसे पता चलेगा? ये दूसरा सवाल। आखिरी सवाल आपसे करने के लिए जा रहा हूँ, हालात बुरे होते हैं क्यों और कैसे होते हैं? हालात अच्छे होते हैं क्यों और कैसे होते हैं? तीनों सवाल के जवाब को मुकम्मल करके मैं पैगाम को शुरू करने के लिए जा रहा हूँ। मेरा पहला सवाल था, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मेला ठेला ख़त्म हो चुका है, सिर्फ हौसले के साथ आप बैठे हैं। मेहमान हूं मैं आपका, मेज़बान आप हैं, इंशाअल्लाह मेज़बानी का हक अदा करके उठेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। पहला सवाल था, बेचैनी किसको कहते हैं, परेशानी किसको कहते हैं? मुसीबत आए बंदा मायूस हो जाए, मुसीबत आए बंदा मायूस हो जाए, इसको बेचैनी कहते हैं। भाई इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए, आप लोग, आपका जलसा खराब हो जाएगा भाई, इधर उधर आप ध्यान मत दीजिए, आपका जलसा खराब हो जाएगा। जलसा बिल्कुल आखिर वक्त में आ चुका है और एतबार खात्मे का होता है। कबूलियत की घड़ी में जलसा कबूल होगा, आप भी कामयाब हो जाएंगे, हम भी कामयाब हो जाएंगे। छोड़िए, जो जिस हाल में है उसी हाल में रहने दीजिए। आप सिर्फ ध्यान से सुन लीजिए, परेशानी किसको कहते हैं, बेचैनी किसको कहते हैं? मुसीबत आए बंदा मायूस हो जाए, क्या मुसीबत नहीं जाएगी, इसका नाम बेचैनी है। मुसीबत आई बंदा मायूस नहीं हुआ, हमारे गुनाह की वजह से आई है, तौबे की वजह से चली जाएगी, इसका नाम परेशानी है। परेशानी मुसलमान के साथ होती है, बेचैनी गैर के साथ होती है। दूसरा नमूना बड़ी तेजी के साथ ला रहा हूँ, हालात क्यों आते हैं, कैसे आते हैं? ये मुसलमानों का इम्तिहान है या मुसलमानों के गुनाह की सज़ा है? हालात आए मुसलमान सुधर गए, हालात आए मुसलमान सुधर गए, इसका मतलब है ये इम्तिहान है। हालात आए मुसलमान बिगड़ गए, और बद से बदतर हो गए, बिगड़ गए, बहुत ज़्यादा बिगड़ गए, इसका मतलब है गुनाहों की सज़ा है। तीसरा नमूना, तीसरा सवाल आपसे था, ये कैसे पता चलेगा ये हालात क्यों आते हैं, कैसे आते हैं? ये हालात अच्छे आते हैं क्यों और कैसे आते हैं, हालात बुरे आते हैं क्यों और कैसे आते हैं? नमूना देने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह के दो नाम हैं, एक नाम है काबिज, एक नाम है काबिज, दूसरा नाम है बासित। बासित कहते हैं फैलाने वाला खुदा, दुनिया को फैलाने वाला खुदा। बासित दुनिया को फैलाने वाला खुदा, काबिज दुनिया को समेटने वाला खुदा। अल्लाह के दो नाम हैं,
نام کی تجلی اس دھرتی پر ہوتی ہے. اللہ دنیا کو سمیٹتا ہے تو قابض نام ہوتا ہے. اللہ دنیا کو پھیلاتا ہے تو باسط نام ہوتا ہے. جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اللہ دنیا کو سمیٹتا ہے تو حالات برے ہو جاتے ہیں. جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ دنیا کو پھیلاتا ہے, حالات اچھے ہو جاتے ہیں. تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں, تمنا ہے کہ پھر ان کا لہو ایک بار گرماؤں, دل سنگی سخن کے آتشی تیروں سے برماؤں, سناؤ ان کو ایسے ولولہ انگیز افسانے, کرے تائید جن کی عقل بھی تاریخ بھی مانے. کیا فردوسی مرحوم نے ایران کو زندہ, خدا توفیق دے تو میں کروں ایمان کو زندہ, خدا توفیق دے تو میں کروں ایمان کو زندہ. تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں, تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں, تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں, اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں. ادب کے ساتھ آپ بیٹھ گئے ہیں, اللہ آپ کو خوش نصیب فرمائے. مائک والے آواز کو بڑھائیے بھائی, آواز کو بڑھائیے. ساری آواز تو میں دے رہا ہوں, آپ کا مائک آواز نہیں دے رہا ہے. دھیان دیجیے گا بھائی, آواز کو بڑھائیے, ای کو تھوڑا بڑھائیے. بہت ادب کے ساتھ آپ سننے کے لیے بیٹھے ہیں. میرا بسم اللہ ہو رہا ہے, کھاتا ہو رہا ہے, کھاتا صحیح ہوگا انشاءاللہ, خاتمہ بھی صحیح ہوگا. ساتھ دیں گے, ہاتھ رہیے انشاءاللہ. انشاءاللہ آپ بھی سوچیں گے ہاتھ اٹھا کر کے ہاتھ میں درد ہو جائے گا. ہاتھ اٹھانے کے لیے اس لیے کہہ رہا ہوں, کھانا کھا کر کے آپ بیٹھے ہیں, ہاتھ نہیں اٹھائیں گے آپ کو نیند کا جھٹکا آئے گا. ہاتھ اٹھانے کے لیے اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں. دھیان دیجیے گا, دھیان دیجیے گا. آدمی کھانا کم کیوں کھاتا ہے, گناہ زیادہ کیوں کرتا ہے؟ کھانا کم کیوں کھاتا ہے, کھانا زیادہ کیوں کھاتا, گناہ کم کیوں کرتا ہے, گناہ زیادہ کیوں کرتا ہے؟ ایک نکتے کی بات کو چلتے چلتے سن لیجئے, بہت دھیان سے سنیے گا. جب آدمی کے دل میں غم ہوتا ہے کھانا کم کھاتا ہے. غم ہوگا کھانا کم کھائے گا, غم نہیں ہوگا کھانا زیادہ کھائے گا. خوف خدا دل میں ہے, گناہ کم ہوگا. گناہ زیادہ ہو رہا ہے, اس کا مطلب خوف خدا نہیں ہے. جب دل بدلتا ہے دنیا بدلتی ہے, جب دل نہیں بدلتا دنیا بے چین ہوتی ہے, پریشان ہوتی ہے. دل میں انقلاب لائیے, دنیا میں انقلاب آئے گا, ملک میں انقلاب آئے گا, امن آئے گا, اور قیامت تک کے لیے آئے گا. ملک کو اللہ جنت کا نمونہ بنا دے گا. 3 مثالیں لا رہا ہوں, بہت دھیان سے سنیے گا. لقمان حکیم ہے, نوکر ہیں. مالک نے کہا مہمان آئے ہیں, بکری ذبح کرو, اچھا گوشت پکا کر کے لاؤ, سب سے اچھا گوشت پکا کر کے لاؤ, اچھا گوشت پکا کر کے لاؤ, سب سے اچھا گوشت پکا کر کے لاؤ. بکری کو ذبح کیا, زبان کو پکا کر کے دسترخوان پر رکھ دیا, دل کو پکا کر کے دسترخوان پر رکھ دیا. بادشاہ بھی زبان کو پسند نہیں کرتا ہے اور مہمان بھی دل کو پسند نہیں کرتا ہے. کہا تو نے کیا پکا دیا, اتنی گھٹیا چیز پکا دیا, زبان تو ہم کو پسند نہیں, دل تو ہم کو پسند نہیں. تو لقمان حکیم نے کہا کہ حضور اس سے بہتر کوئی چیز نہیں, اس سے بری کوئی چیز نہیں. یہی اچھی چیز ہے, زبان سے اچھی کوئی چیز نہیں, زبان سے بری کوئی چیز نہیں, دل سے بری کوئی چیز نہیں, دل سے اچھی کوئی چیز نہیں. کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ یہ زبان جب اچھی چلتی ہے, جب زبان غلط نہیں چلتی تو اس سے بہتر کوئی چیز نہیں. جب یہ زبان پھسلتی ہے تو آدمی پیر سے پھسلتا ہے تو زمین پر گرتا ہے, جب آدمی زبان سے پھسلتا ہے تو ٹھکانہ جہنم ہوا کرتا ہے. زبان سے گھٹیا کوئی چیز نہیں جب وہ پھسل جائے. اور دل میں اگر اللہ کی پہچان ہے تو اس سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں. دل میں اگر اللہ کی پہچان نہیں, اس سے اندھا کوئی چیز نہیں. دل سے اچھی کوئی چیز نہیں, دل سے بری کوئی چیز نہیں. دل میں اللہ کی پہچان ہو, زبان پر اللہ کی تسبیح ہو, اللہ کی تلاوت ہو, اس سے بہتر کوئی چیز نہیں, اس سے بہتر کوئی چیز نہیں. میرا دل بدل دے, میرا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہوا و حرص والا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں, گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے میرا راستہ دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے.
آپ لوگ شہر میں بالکل نہیں ہیں اور شہر سے باہر بھی بالکل نہیں ہیں، بکری بھی پالتے ہیں۔ بکری کی روایت ہے گھر سے باہر بکری نکلتی ہے، صبح کو بچہ چھوڑ کر کے نکلتی ہے، جنگل جاتی ہے چرنے کے لیے، وہاں سے واپس آتی ہے، جنگل جاتی ہے چرنے کے لیے، وہاں سے واپس آتی ہے، شام ہوتی ہے بکری واپس ہوتی ہے، بچہ جو ڈھکا ہوا ہوتا ہے اس کو کھولا جاتا ہے، ڈھیر ساری بکری ہوتی ہے، ڈھیر سارے بچے ہوتے ہیں، ڈھیر سارے بچے ہیں، ڈھیر ساری بکریاں ہیں۔ جب بکری لوٹتی ہے شام کو گھر کی طرف لوٹتی ہے، بچے کو کھولا جاتا ہے، ہر بچہ اپنی ماں کی طرف بھاگتا ہے، ہر بکری اپنے بچے کی طرف آتی ہے، بچہ بھول نہیں کرتا، ماں بھول نہیں کرتی، ہر بکری اپنے بچے کو پہچانتی ہے، ہر بچہ اپنی ماں کو پہچانتا ہے۔ ہم خدا کے بندے جوانی سے بڑھاپے میں آگے، خدا کی پہچان نہیں، بتائیے بکری کے بچے سے بدتر ہے کہ نہیں؟ گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، بدل دے میرا رستہ دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے۔ دوسری مثال آ رہی ہے، ایک جوان عاشق ہو گیا، لڑکی پر عاشق ہو گیا، لڑکی سے کہا زنا کرو، زنا کرو، زنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لڑکی عقل مند تھی، نیک تھی، جان چھڑانے کے لیے ترکیب نکالی، ایسا کرو حضرت عمر کے پیچھے 40 دن تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھو، پھر جو کہو گے تمہاری مراد پوری ہو جائے گی۔ جوان عاشق ہے، لیلا پر عاشق ہے، لیلا سے کہہ رہا ہے زنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، لڑکی جان چھڑانے کے لیے کہتی ہے کہ تم تکبیر اولیٰ کے ساتھ حضرت عمر کے پیچھے 40 دن تک نماز پڑھو، تمہاری مراد پوری ہو جائے گی، زنا کرنے کے لیے میں تیار ہو جاؤں گی۔ لڑکی کے ترکیب کے حوالے سے جوان حضرت عمر کے پیچھے پہلی صف میں نماز پڑھ رہا ہے۔ حضرت عمر کے کان کھڑے ہو گئے، یہ جوان تو سب سے پیچھے نماز پڑھتا تھا، یہ آگے نماز کیوں پڑھتا ہے؟ بتانے والے نے بتایا یہ مولا کے چکر میں نہیں ہے، لیلا کے چکر میں، لیلا پر عاشق ہے، لڑکی سے چکر چل رہا ہے، اس نے کہہ دیا ہے کہ پہلی صف میں نماز پڑھو، اس لیے آ رہا ہے۔ اس موقع سے حضرت عمر نے فرمایا اگر یہ دل سے نماز پڑھ لیتا ہے، چلا پورا ہونے سے پہلے پہلے اللہ لیلا کی محبت کو دل سے نکالے گا، مولا کی محبت کو داخل فرما دے گا۔ انشاءاللہ جمعہ نماز پڑھیں گے، ہاتھ اٹھائیے۔ سنیچر کو کون آ کر کے سسور آپ کے پڑھیں گے؟ مکمل پڑھیں گے، بیدار رہیے، مکمل پڑھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ملتا ہے کیا نماز میں، مسجد میں جا کے دیکھ لے، ہوگا خدا کے سامنے، سجدے میں جا کے دیکھ لے، فکر عالم نہ کوئی غم ہوگا تجھے، خدا کی قسم تھوڑی سی دیر کے لیے سر کو جھکا کے دیکھ لے، تھوڑی سی دیر کے لیے سر کو جھکا کے دیکھ لے۔ انشاءاللہ رمضان کے بعد ٹوپی جیب میں ہوگی، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے رمضان کے بعد ٹوپی جیب میں ہوگی، ہاتھ اٹھا دیا۔ کتنے رائٹ جا رہے ہیں، کتنے رونگ جا رہے ہیں؟ بھائی آپ کا امتحان بھی ہو رہا ہے، زبان کی رفتار سے دھوکہ مت کھائیے۔ تیسری مثال لا رہا ہوں، تیسری مثال لا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ تیسری مثال لا رہا ہوں، تیسری مثال لا رہا ہوں۔ جو آدمی جس حال میں سن رہے اسی حال میں سنیے بھائی۔ جانے والے روڈ پہ گزرنے والے کی طرف آپ دھیان مت دیجیے، وہ روڈ ہے، روڈ کی طرف آپ جائیں گے آپ چلے جائیں گے، آپ جس حال میں اسی حال میں بیٹھے رہیے، میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ جس حال میں آپ بیٹھے اسی حال میں بیٹھے رہیے۔ آپ کو اپنی فکر کرنی ہے، دوسرے کی فکر مت کرنی ہے، آپ اپنی فکر کیجئے، بہت دھیان سے سن رہے ہیں آپ۔ تیسری مثال آ رہی ہے، تیسری مثال آ رہی ہے۔ جوہری تھا، گلے میں ہیرا تھا، جوہری ہے، گلے میں ہیرا ہے۔ ایک چور کی نیت خراب ہو گئی، سفر کرنے لگا، جوہری کو پتہ چل گیا کہ یہ ساتھی نہیں ہے، یہ رہبر نہیں ہے، یہ رہزن ہے، یہ ہیرے کے چکر میں مجھ سے دوستی کر رہا ہے، میرے ساتھ سفر کر رہا ہے۔ جب رات کا سناٹا ہوتا تھا وہ گلے سے ہیرا نکالتا تھا، چور کے سامان میں رکھ دیتا تھا۔ چور رات بھر تلاش کر رہا ہے، ہیرا ملتا نہیں ہے، صبح کو اس کے سامان سے ہیرا نکال کر کے پھر گلے میں لے لیتا تھا۔ چور پریشان ہے کہ یہ آدمی ہے یا جادوگر ہے، کون ہے؟ دن میں ہیرا نظر آتا ہے، رات میں ہیرا کہاں چلا جاتا ہے؟ ہیرا نہیں ملتا۔ 3 رات تک اس نے تلاش کیا، چور کو ہیرا نہیں ملا، ہاتھ جوڑ کر کے کھڑا ہو گیا، بھائی تم آدمی ہو، عجوبہ ہو، تمہارے گلے میں ہیرا دن میں نظر آتا ہے، رات میں کہاں چلا جاتا؟
میں تمہارا سامان تلاش کر رہا ہوں، 3 رات سے تلاش کر رہا ہوں، ہیرا نہیں ملتا۔ تو کہا کہ تم نے میرا سامان تلاش کیا، تمہیں اپنا سامان تلاش کرنا چاہیے، اگر تم اپنا سامان تلاش کرتے تمہیں ہیرا مل جاتا۔ کسی عارف نے کہا کہ او مسلمانوں، تم خدا کو کہاں تلاش کر رہے ہو؟ تمہارے دل میں خدا چھپا ہوا ہے۔ اے لا الہ کے وارث، اے لا الہ کے وارث، باقی نہیں ہے تجھ میں، اے لا الہ کے وارث، باقی نہیں ہے تجھ میں، اے لا الہ کے وارث، باقی نہیں ہے تجھ میں، گفتار دل برانا برانا، گفتار دل برانا، کردار قاہرانہ، گفتار دل برانا، تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپتے تھے، تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپتے تھے، تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپتے تھے، کھویا گیا ہے تیرا تیرا، کھویا گیا ہے تیرا جذبے قلندرانہ، گفتار دل برانا۔ انشاءاللہ خدا سے بے خوف نہیں ہوں گے، خدا سے مایوس نہیں ہوں گے، خدا ہماری حفاظت میں کھڑا ہوگا۔ دنیا کا کام آنے اور جانے کا ہے، ہمارا کل بھی کچھ نہیں بگڑا، آج بھی کچھ نہیں بگڑا ہے، قیامت تک کچھ نہیں بگڑے گا۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ میں آپ کے سامنے نمونہ رکھنے کے لیے چاہ رہا ہوں۔ مجھے تو امید نہیں تھی، یہ تو میلاد بن چکا تھا، میں نے سوچا کہ فاتحہ کر کے یہاں سے اگربتی جلا کر کے چلا جاؤں گا، لیکن اللہ کا شکر ہے یہ جاگ رہے، حوصلہ دیا ہے، جلسے کو جلسہ بنا دیا ہے۔ قبولیت کی گھڑی میں آپ جلسہ سن رہے ہیں، اللہ کرے جلسہ کامیاب ہو، اللہ ہمیں بھی قبول فرمائے، آپ کو بھی قبول فرمائے۔ مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ مسلمان کھیتی کی طرح ہوتا ہے، مسلمان کھجور کی طرح ہوتا ہے، مسلمان چوٹی کی طرح ہوتا ہے، مسلمان کوے کی طرح ہوتا ہے، اور مسلمان کھیتی کی طرح ہوتا ہے، مسلمان بکری کی طرح ہوتا، مسلمان کتے کی طرح نہیں ہوتا۔ یہ پورے جلسے کا خلاصہ ہے، اگر آپ نے اس کو دھیان سے سن لیا میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ مسلمان کھیتی کی طرح ہوتا ہے، کھیتی مسلمان کی طرح ہوتی ہے، مسلمان کھیتی کی طرح ہوتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ حدیث میں آتا ہے کھیتی پر ہوا چلتی ہے، کھیتی پر ہوا چلتی ہے، کھیتی کھڑی ہوتی ہے، ہوا چلتی ہے، ڈولتی ہے، سنبھلتی ہے، ڈولتی ہے، سنبھلتی ہے، ڈولتی ہے، سنبھلتی ہے، جڑ سے اکھڑتی نہیں ہے، جڑ سے اکھڑتی نہیں، ہوا چل رہی ہے، طوفان چل رہا ہے، ہوا چل رہی ہے، کھیتی سنبھلتی ہے، ڈولتی ہے، سنبھلتی ہے، ڈولتی ہے، سنبھلتی ہے، جڑ سے اکھڑتی نہیں ہے۔ مسلمان کھیتی کی طرح ہے، مسلمان پر جب مصیبت آتی ہے تو وہ صبر کا سہارا لے کر کے سنبھل جاتا ہے، جڑ سے اکھڑتا نہیں ہے۔ مسلمان کھجور کی طرح ہے، کھجور مسلمان کی طرح، مسلمان کھجور کی طرح، کھجور مسلمان کی طرح۔ کھجور کی زر زمین میں اندر ہوتی ہے، کھجور کی جڑ زمین کے اندر ہوتی ہے، اور اس کا سر آسمان میں ہوتا ہے، اور جڑ اتنی مضبوط ہوتی ہے، ہوا ڈولانے سے کھجور کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہوا ڈولاتی ہے، ہلاتی ہے، کھجور کو کوئی فرق نہیں پڑتا، جڑ اس کی مضبوط گڑی بھی ہوتی ہے، اس کا سر آسمان میں ہوتا ہے۔ مسلمان کھجور کی طرح ہے، مسلمان کے سینے میں ایمان گڑا ہوا ہوتا ہے اور اس کا عمل عرش کو پہنچتا ہے۔ مسلمان کھجور کی طرح ہے، کھجور مسلمان کی طرح ہے۔ مسلمان کس کی طرح ہے؟ چوٹی کی طرح ہے۔ مسلمان بجلی کی طرح نہیں ہے، دبایا آن ہو گئی، دبایا آف ہو گئی۔ مسلمان پیدا ہوا اور جلدی سے مر گیا، جلدی سے پیدا ہوا جلدی سے مر گیا، اس کا نام نہیں ہے۔ مسلمان چوٹی کا نام ہے، دانا لے کر کے چڑھتی ہے، گرتی ہے، پھر سنبھلتی ہے، پھر چڑھتی ہے، پھر گرتی ہے، پھر سنبھلتی ہے، پھر چڑھتی ہے، 50 مرتبہ گرتی ہے، پھر سنبھلتی ہے، پھر چڑھتی ہے، اللہ پر بھروسہ کر کے چڑھ جاتی ہے۔ مسلمان مایوس نہیں ہوتا، ہار کر کے بھی حوصلہ رکھتا ہے۔ مسلمانوں سنبھل جاؤ، سنبھل جانے کا وقت آیا، بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا۔ جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر، مسلمان پھر تیری تاریخ دہرانے کا وقت آیا۔ جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں، انہیں ماضی کی راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا۔ مسلمان کس کی طرح ہے؟ مسلمان کوے کی طرح۔ کوے کی خوبی دیکھیے اور کتے کی برائی دیکھیے۔ کتا اور کوا میں کیا فرق ہے؟ مسلمان کتے کی طرح نہیں ہے،
मुसलमान कौवे की तरह है। कौवा मरी हुई मुर्गी को देखता है, सारे कौवे को जमा करता है, सारे कौवे को जमा करता है। जब सारे कौवे जमा होते हैं तब ये बुलाने वाला मिल करके सबके साथ खाता है। लेकिन कुत्ते की आदत इसके बरखिलाफ है। कुत्ता मरा हुआ हाथी देख रहा है, अकेला खा नहीं सकता, एक बालिश का पेट है, अकेला खा नहीं सकता, खुद भी नहीं खाता, अपनी कौम को खाने नहीं देता। मुसलमान कौवे की तरह होता, कुत्ते की तरह नहीं होता। कुत्ते को देखिए, कौवे को देखिए। मरा हुआ कौवा है, जिंदा कौवा देखता है, नसीहत पकड़ता है, भाग जाता है। मरा हुआ कौवा को देख करके जिंदा कौवा नसीहत पकड़ता है, भाग जाता है। लेकिन मरे हुए कुत्ते को जिंदा कुत्ता देखता है, नसीहत नहीं पकड़ता। मुसलमान कौवे की तरह होता, कुत्ते की तरह नहीं होता। तीसरे फर्क को देखिए, मरा हुआ कौवा है, जिंदा कौवा मरे हुए कौवे को नहीं खाता है, मरे हुए कौवे को जिंदा कौवा नहीं खाता है। और मरा हुआ कुत्ता है, जिंदा कुत्ता मरे हुए कुत्ते को खा जाता है। मुसलमान कौवे की तरह होता, कुत्ते की तरह नहीं होता। चौथे फर्क को देखिए कि कौवा है, मरी हुई मुर्गी है, उसको खाता है, पेट भरता है, उड़ जाता है, पेट भरता है, उड़ जाता है। लेकिन कुत्ते की आदत इसके बरखिलाफ है। हाथी बड़ा है, खा रहा है, पेट भी भर गया, उसको छोड़ करके नहीं जाता, रात भर उसको जोतता रहता है। मुसलमान कौवे की तरह है, कुत्ते की तरह नहीं है। आखिरी फर्क बता रहा हूं, कौवा नरम नरम गोश्त खाता है, हड्डी छोड़ देता है। कौवा नरम नरम गोश्त खाता है, हड्डी छोड़ देता है। लेकिन कुत्ता गोश्त भी खा लेता, चमड़ा भी खा लेता, बाल भी खा लेता, सब कुछ खा लेता, जो हड्डी बची हुई होती है उसको भी चबा जाता है। बांट के खा इस दुनिया में, बांट के बोझ उठाओ, जिस रास्ते में सबका सुख हो वो रास्ता अपनाओ। इस तालीम से बढ़कर जग में कोई नहीं तालीम, कह गए फादर इब्राहिम, कह गए फादर इब्राहिम। मुसलमान कुत्ते की तरह नहीं होता, मुसलमान कौवे की तरह होता है। नमूना दे रहा हूं, बरेलवी देवबंदी से झगड़ा कर रहा है, देवबंदी बरेलवी से झगड़ा कर रहा है, शिया सुन्नी से झगड़ा कर रहा है, सुन्नी शिया से झगड़ा कर रहा है। ये मरता है तो वो तमाशाई होता, वो मरता है तो ये तमाशाई होता। इस्लाम को इसने भी नुकसान पहुंचाया, उसने भी नुकसान पहुंचाया। आज बरेलवी को देवबंदी बनाने की जरूरत नहीं है, देवबंदी को बरेलवी बनाने की जरूरत नहीं है। बरेलवी बरेलवी रहे, देवबंदी देवबंदी रहे। एक चीज की जरूरत है, वो क्या? मुल्क कौम मजहब का वो वफादार हो जाए, मुल्क कौम मजहब के हम वफादार हो जाए। मुसलमानों का हाल क्या है? मसलकी झगड़ा है। मुसलमानों का हाल क्या है? जमीन का झगड़ा है। मुसलमानों का हाल क्या है? पड़ोसी का झगड़ा है। मुसलमानों का हाल क्या है? मकान का झगड़ा है। झगड़ा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है, इसलिए ये मुसलमान भी जलील है, वो मुसलमान भी रुसवा है। नमूना दे रहा हूँ, काजी मुजाहिदुल इस्लाम साहब अल्लाह को प्यारे हो गए, उनकी कब्र को अल्लाह नूर से भर दे। वो कहा करते थे, मुसलमान मुसलमान नहीं है, मुसलमान घोड़े और कुत्ते की तरह हो गया है, मुसलमान घोड़े और कुत्ते की तरह हो गया है, मुसलमान घोड़े और कुत्ते की तरह हो गया है। एक बार घोड़े ने कुत्ते से कहा, मैं जब दौड़ता हूँ, टाप मारता हूँ, मेरी टाप की धूल आसमान को चली जाती है। तो कुत्ते ने हसद में कहा कि ये कोई बड़ी बात नहीं है, इससे बड़ी बात मेरे अंदर है, जब मैं दौड़ता हूँ तो मेरे पैर की धूल अर्श को चली जाती है। तो घोड़े ने कहा कि छोटा मुंह बड़ी बात करता है, ठीक है मुकाबला हो जाए। जलसे का कुत्ता, जलसे का घोड़ा, यहाँ से मुकाबला हो रहा है। खड़गपुर पास करके जो कलकत्ता पहुँचेगा वो बाजी जीतेगा, जो खड़गपुर से पीछे रह गया, कलकत्ता नहीं पहुँचा, वो बाजी हार जाएगा। घोड़ा तो दौड़ गया, जलसे का घोड़ा जलसे से दौड़ा, खड़गपुर पहुँच करके पीछे देखता है कि मुड़ करके कुत्ता आ रहा है कि नहीं आ रहा। जलसे का कुत्ता जलसे ही में बैठा हुआ है। घोड़े ने पूछा कि क्यों छोटे मियाँ, दावे तो बड़े बड़े करते हो, जब दौड़ने की बात आती तो हिम्मत हार करके बैठ जाते हो। कहा यार मैं तुमसे परेशान नहीं हूँ, मैं तो तुम्हें 2 मिनट में पीछे कर दूंगा, खड़गपुर से पहले पीछे कर दूंगा, लेकिन मैं तो अपनी कौम से परेशान हूँ, जलसे का कुत्ता हूँ, यहाँ से दौड़ूंगा, खड़गपुर पहुँचूंगा, खड़गपुर का कुत्ता रोक लेगा कि बेटा बॉर्डर क्रॉस कर रहे हो, पासपोर्ट दिखाओ। कुत्ते से क्या बदला लेना, घर कुत्ते ने काटा, तुमने घर कुत्ते को काटा, क्या थूका क्या चाटा। तुम इंसान हो यारो, कुछ अपनी तो करो ताजीम, कह गए फादर इब्राहिम, कह गए फादर इब्राहिम। मुसलमान कुत्ते की तरह नहीं होता, बकरी की तरह होता है। बकरी की तरह मुसलमान कैसे होता है? बकरी जब जिंदा रहती है दूध देती है, इंसान को नफ़ा पहुंचाती है। बकरी जिंदा है,
دودھ سے انسان کو نفع پہنچاتی ہے، بکری ذبح ہوتی ہے مر جاتی ہے، گوشت سے نفع پہنچاتی ہے۔ مسلمان بکری کی طرح ہے، جیتا ہے اپنی قوم ملک مذہب کے لیے، مرتا ہے اپنی قوم ملک مذہب کی حفاظت میں۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک ہی، سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، کیا بڑی بات، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ آپ کو 5 کام کرنے ہیں، حالات خراب ہے، صرف آپ کو 5 کام کرنے ہیں۔ تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے، ہاتھ اٹھائیے۔ 5 کام کرنا ہے، پلان بنائیے، کل کو کیا کرنا ہے، مہینے میں کیا کرنا ہے، سال میں کیا کرنا ہے۔ دوسرا کام، خواب دیکھیے، لمبا لمبا خواب دیکھیے۔ جب آدمی خواب دیکھتا ہے، محنت کرتا ہے، محنت کے بعد ترقی ہوتی ہے، محنت سے پہلے ترقی نہیں ہوتی۔ تیسرا کام، ذمہ داری قبول کیجئے، قوم ملک مذہب کی طرف سے جو ذمہ داری ہے اس کو قبول کیجئے۔ ذمہ داری سے جان مت چرائیے، جان چرانے والا ٹرین کی پٹری میں کٹتا ہے، پھانسی کے پھندے سے لٹک کر کے مر جاتا ہے۔ اور چوتھا کام، نصیحت پکڑیے، ٹھوکر مت کھائیے، نصیحت پکڑیے کہ وہ ترقی کر رہا ہے، ہم کو ترقی نہیں ہے، وہ میرا پڑوسی ہے ترقی کر رہا ہے، ہم کو ترقی کیوں نہیں ہے، نصیحت پکڑیے، نصیحت پکڑیے۔ اور آخری بات بتا رہا ہوں، مایوس مت ہوئیے، مایوسی کے بعد آپ حوصلہ ہار جائیں گے، نہ دنیا کے رہیں گے نہ دین کے رہیں گے۔ جب اللہ سے امید رکھیں گے، باحوصلہ رہیں گے، اللہ اس دنیا میں بھی سر بلند فرمائے گا، اس دنیا میں بھی آپ کو سر بلند فرمائے گا۔ وطن کی فکر کرنا داں، مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستاں والو، تمہاری داستاں تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ آخری مثال دے رہا ہوں، اس نمونے کو ختم کر رہا ہوں۔ ایک کتاب ہے، سنسکرت زبان میں کتاب ہے، بیدوبا نامی پنڈت نے اس کتاب کو لکھا ہے۔ تعجب یہ ہے کہ مدرسے میں پڑھائی جا رہی ہے، تعجب ہے بھائی، سنسکرت زبان میں کتاب ہے، پنڈت نے لکھی ہے، مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے، دیوبند جیسے مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے۔ آپ کو تعجب ہوگا، تعجب کی کوئی بات نہیں ہے، مسلمان علم کا دوست ہے، دشمن نہیں ہے۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ 3 جانور تھے، شیر تھا، چیتا تھا، گیدڑ، 3 جانور تھے، ایک ساتھ شکار کرتے تھے، بانٹ کر کے، مار کر کے لاتے تھے، بانٹ کر کے کھاتے تھے۔ 3 جانور کو شکار کیا، گدھے کو مارا، ہرن کو مارا، خرگوش کو مارا، 3 جانور کو مار کر کے لائے۔ تو شیر نے چیتا سے کہا کہ بانٹو، کیسے بانٹتے ہو؟ کہا حضور بٹوارا بالکل آسان ہے، یہ جو خرگوش ہے یہ گیدڑ کھا لے گا، اور میں چھوٹا بھی نہیں بڑا بھی نہیں، بیچ بیچ کا ہوں، میں ہرن کھا لوں گا، آپ سب سے بڑے ہیں، گدھا سب سے بڑا ہے، آپ گدھا کھا لیں گے۔ شیر کو غصہ آیا، مارا منہ پر تماچا کھینچ کر کے کہ سب سے بڑا گدھا میں ہوں، میرے حصے میں گدھا ہے، میں اس بٹوارے کو نہیں مانتا۔ شیر چاہتا تھا اس کے حصے میں ہرن آئے، گدھا آ گیا، اس نے بٹوارے کو نہیں مانا، منہ پر تماچا مار دیا، اور اس نے کہا کہ میں اس بٹوارے کو نہیں مانتا۔ گیدڑ سے کہا کہ تم بانٹو، کیسے بانٹتے ہو؟ کہا حضور بٹوارا بالکل آسان ہے، یہ خرگوش آپ کے ناشتے میں کھانے کا ہے، یہ ہرن آپ کے دوپہر میں کھانے کا ہے، یہ گدھا آپ کے رات میں کھانے کا ہے۔ کہا سب میرے لیے۔ کہا آپ تو راجا ہیں، بچا تو روزی نہیں بچا تو روزہ۔ واہ صاحب، کس طرح شاندار بٹوارا کیا، کہاں سے سیکھ کر کے آئے ہو، کس مدرسے سے پڑھ کر کے آئے ہو؟ کہا کہ حضور کسی مدرسے سے نہیں پڑھا، اس ایک تماچے نے بتا دیا کہ بٹوارا کیسے ہوگا۔ منہ دیکھ لیا اینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں، جی ایسا لگایا جینے میں، مرنے کو مسلمان بھول گئے، تکبیر تو بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں، اے انور جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے۔ انشاءاللہ مسلمان بننا ہے۔ ایک نقطے کی بات آپ کو رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا، یہ پورے جلسے کا خلاصہ ہے۔ مسلمانوں کو ابھی ڈاؤٹ ہو رہا ہے، شک ہو رہا ہے، یہ سی اے واپس ہوگا کہ نہیں ہوگا، این پی آر واپس ہوگا کہ نہیں ہوگا،
एनआरसी वापस होगा कि नहीं होगा। और अभी एक नया शक क्या है, ये कोरोना वायरस आ गया, मुसलमान को लगेगा कि नहीं लगेगा, मुसलमान को लगेगा कि नहीं लगेगा, ये बिल वापस होगा कि नहीं होगा। मैं नुक्ते की बात आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। हमने सब्र किया है, हमने दुआ किया है, हमने दिफा किया है। ये बिल कल वापस हुआ था, आज भी वापस होगा। मैं बताने के लिए जा रहा हूँ। अब पीछे लौटिए, 1937 में एक बिल आया था, 1937 में एक बिल आया था, अंग्रेज लेकर के आने वाला था। अंग्रेज कौन था जिसने 10,000 से ज्यादा मदरसे पर बिल्डोजर चलाए? अंग्रेज कौन था जिसने 3 लाख से ज्यादा कुरान के नुस्खे जला डाले? अंग्रेज कौन था जिसने 52,000 उलमा को फांसी दी और जाने से पहले 4.5 लाख मुसलमानों का खून पी लिया, उसके बाद 7 समंदर पार गया? अंग्रेज वो था, बिल लेकर के आया था। 1937 में मुसलमान खड़े हुए, मुल्क खड़ा हुआ, बिल वापिस हो गया। 1956 में दूसरा बिल आया, हिंदू भाई के खिलाफ आया, मुसलमान खड़े नहीं हुए, हिंदू भाई खड़े नहीं हुए, मुल्क खड़ा नहीं हुआ, बिल वापस नहीं हुआ। 1972 में बिल आया, मुतबन्ना बिल आया, मुसलमान खड़े हुए, मुल्क खड़ा हुआ, बिल वापस हो गया। 1986 में बिल आया, मुसलमान खड़े हुए, मुल्क खड़ा हुआ, बिल वापस हो गया। आज सी आ रहा है, एनआरसी आ रहा है, एनपीआर आ रहा है, शाहीन बाग के साथ पूरा मुल्क खड़ा है। अब दिल पर हाथ रख करके बताइए, बिल वापस होगा कि नहीं होगा? मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा, जीने की तरकीब निकालो, मर जाने से क्या होगा। सब मिलकर आवाज लगाओ, सब मिलकर आवाज लगाओ तो कुछ चांद पे रोब पड़े। मैं तन्हा जुगनू हूँ, मेरे चिल्लाने से क्या होगा, जीने की तरकीब निकालो, मर जाने से क्या होगा। 5 काम पर आप खड़े हो जाइए, आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। 5 काम पर खड़े होना है, हाथ उठाइए। पहला काम, सिर्फ बाईपास ले जा रहा हूं, तफसील का मौका नहीं। आप तो थक हार करके ऐसे बैठ गए, मालूम होता मुकदमा हार करके बैठ गए। जैसे मुर्गी में बीमारी होती है, उसी तरह आपका हाल हो गया। अल्लाह रहम करे। सुना रहा हूं हौसले के लिए कि 5 काम पर आप खड़े हो जाइए, खुदा आपके साथ खड़ा होगा। जिसके साथ खड़ा होगा उसका नवाब सिराजुद्दौला भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। 5 काम पर आप खड़े हो जाइए। सबसे पहला काम, तौबा कीजिए। तौबा मसले का हल है। यहाँ का मसला भी हल होगा, वहाँ का भी मसला हल होगा। सारी मुसीबत तो गुनाह की वजह से है और सारे मसले का हल तौबे से है। तौबा करेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। पहला काम। दूसरा काम, गुनाह छोड़ दीजिए। अगर गुनाह नहीं छोड़ेंगे, मुट्ठी भर दुश्मन आपको जलील कर देगा। मुट्ठी भर दुश्मन, गुनाह नहीं छोड़ेंगे, मुट्ठी भर दुश्मन आपको जलील कर देगा। गुनाह छोड़ देंगे, लाखों करोड़ों की तादाद में दुश्मन आए, आपका कुछ नहीं कर सकता। गुनाह छोड़ दीजिए। तीसरा काम, गैर मुस्लिम से नफरत मत कीजिए, मोहब्बत कीजिए। गैर मुस्लिम की मदद कीजिए, मायूस मत कीजिए। गलती करे, माफ कर दीजिए, बदला मत लीजिए। गैर मुस्लिम के दुख में शरीक हो जाइए, हौसला दीजिए। सुख में शरीक हो जाइए, भाई का सबूत दीजिए, पड़ोसी का सबूत दीजिए, दोस्ती का सबूत दीजिए। गैर मुस्लिम से नफरत मत कीजिए, तीसरा काम। चौथा काम बता रहा हूं, एक और नेक हो जाइए। जमीन का झगड़ा, मसलक का झगड़ा, पड़ोसी का झगड़ा, भाई का झगड़ा, सारे झगड़े खत्म कीजिए। ये झगड़े बरकत उठाने वाले हैं, ये झगड़े रहमत उठाने वाले हैं, अल्लाह की मेहरबानी उठाने वाले हैं, जलील और रुसवा करने वाले। झगड़े से दूर हो जाइए। मुल्क कौम मजहब के आप भी वफादार हो जाइए, हम भी वफादार हो जाएं। आखिरी काम बता रहा हूं, सब्र कीजिए, दुआ कीजिए, दिफा कीजिए। हथेली में जान लेकर के, सर में कफन बांध करके मुल्क कौम मजहब की हिफाजत के लिए खड़े हो जाइए। जान रहे तो गाजी, जान चली गई तो शहीद। आखिरी काम बता रहा हूं, नई नस्ल के ईमान और अकीदे की हिफाजत कीजिए। डॉक्टर बाद में बनाइए, प्रोफेसर बाद में बनाइए, पहले मदरसे की तालीम दिला करके उसे मुसलमान बनाइए। आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मालिक है तेरे साथ, न डर गम से तू ऐ दिल, न डर गम से तू ऐ दिल। हिम्मत करे इंसान तो क्या काम है मुश्किल, क्या काम है मुश्किल। जिंदा है जो इज्जत से, जिंदा है जो इज्जत से, वो इज्जत से मरेगा। जीवन है अगर जहर तो पी
जीना ही पड़ेगा, पीना ही पड़ेगा। दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, जीना ही पड़ेगा। गिर गिर के मुसीबत में संभलते ही रहेंगे, संभलते ही रहेंगे। जल जाए मगर आग पे चलते ही रहेंगे, चलते ही रहेंगे। जैसा जो करेगा, जैसा जो करेगा वैसा ही भरेगा। जीवन है अगर जहर तो पीना ही पड़ेगा, पीना ही पड़ेगा। जवानों के हवाले से 2 से 3 मिनट में पैगाम दे रहा हूं। जवानों के लिए हाथ उठा करके इस्तकबाल कीजिएगा, इंशाअल्लाह सुनेंगे। भूल से बूढ़े लोग हाथ मत उठाइएगा, आप लोग दोबारा जवान होने वाले नहीं। इस दुनिया में तो आप जवान होंगे ही, जन्नत ही में जवान होंगे। जवानों के हवाले से 3 नमूना दे रहा हूं। अल्लाह आपको मुकद्दर का सिकंदर बना देगा। आप कहाँ गलती कर रहे हैं, आपसे कहाँ भूल हो रही है, वो मैं बता रहा हूं, जिसकी वजह से आप